अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। खदीजा शाह के लिए मुश्किलात कैसे कम हो रही हैं, क्या इसके पीछे बैकग्राउंड कहानी क्या है, आज की ब्लॉग में उस पर भी बात करते हैं। मखदूम शाह महमूद कुरैशी को किस ताकतवर या ताकतवर तरीन शख्सियत ने ये कहा कि भाई आप 9 मई में इन्वॉल्व नहीं है, शाह महमूद कुरैशी के बयान पे, इस पर भी आज बात करते हैं। और क्या पीटीआई से बल्ला का निशान छीन जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में अहम डेवलपमेंट हुई है, आज की व्लॉग में ये भी बताते हैं। इस पर भी बात करते हैं। एक मारूफ अदाकारा इलेक्शन लड़ रही हैं, एक छोटी सी खबर है, उस हवाले से बात करते हैं। और एमक्यूएम और मुस्लिम लीग नून में कराची में सीट एडजस्टमेंट हो पाएगी या नहीं होगी, आज इनके पे बात करते हैं। खदीजा शाह आप जानते हैं, मारूफ फैशन डिजाइनर, इंटरप्रेन्योर है और इकोनॉमिस्ट थे। डॉक्टर सलमान शाह उनकी ये साहबजादी हैं और सबसे अहम के साबिक आर्मी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिफ जंजुआ उनकी ये नवासी हैं और मिलिट्री फैमिली से उनका ताल्लुक है। और ज़ाहिर आसिफ जंजुआ आर्मी में बहुत रिस्पेक्ट से देखे जाते हैं। वो आर्मी चीफ थे, आर्मी चीफ के तौर पे ही उनकी डेथ हो गई थी नवाज शरीफ साहब के दौर में 90s में। तो खदीजा शाह 7 माह से एक मुश्किल में है। आपको पता है कि जेल में रही, उनके बच्चे भी हैं और काफ़ी ज़्यादा ज़ाहिर उनकी फैमिली के लिए मसाइल, और वो एक एक तरह के एक एलीट क्लास से उनका ताल्लुक है। और जिस तरह जो उनकी फैमिली बैकग्राउंड है उसको देख कर ये मज़ाहिर बहुत मुश्किल और मुमकिन बात लगती थी, लेकिन 9 मई का जो रिएक्शन था इतना शदीद था और गम और गुस्सा जो ताकतवर हल्कों में इतना शदीद था कि खदीजा शाह भी उसकी निशाना बनी। अब उनके पीछे अब उनका जमानत का और मामला बिल्कुल ऐसे हो गए हैं कि वो अपने घर पहुंच गई हैं या पहुंचने वाली हैं। कहा जा रहा है कि इसके पीछे उनकी फैमिली ने जगह जगह जाके बहुत सारी गारंटीज दी। ये कहा कि पीटीआई के लिए उनका कोई ताल्लुक नहीं होगा, वो सिर्फ एक बार रिहा हो जाएं तो उसके बाद अपने अपने बच्चों पे, अपनी फैमिली को टाइम देंगी या अपने बिजनेस पे, कारोबार पे टाइम देंगी। और कम अज़ कम इलेक्शन तक तो बिल्कुल ही इसकी ठोस यकीन दहानियाँ कराई गई हैं। और ज़ाहिर है जब इतनी मुश्किल इतने मसाइल हों तो मतलब इनका हक भी बनता है। वो कोई पोलिटिकल एक्टिविस्ट से पहले भी नहीं थी उस तरह की इलेक्शन लड़ने वाले या इस तरह की सूरत हाल थी, और उन पर केसेस थे वो भी गलत और खिलाफ बिल्कुल हद जैसा कहते हैं कि हो गई थी बिल्कुल। और अभी जो कोयटा भेजा गया था वो तो सराफ नजर आ रहा था कि विक्टिमाइज किया जा रहा है। तो कहा यह जा रहा है कि खदीजा शाह के लिए मुश्किलात कम हो गई हैं, उनको बिलाखिर उनको माफ़ी मिल गई है और शायद उनके लिए अब वो अगला जो कुछ अरसा है वो ज़्यादा अच्छा पुरसकून गुजरे उनके लिए। देखें जब तक चीज़ें फाइनलाइज नहीं हो जाती उस वक्त तक तो मतलब हमारे यहाँ ये खतरा रहता ही है। एक बार फैसला हो रहा होता है, पता लगता है दूसरी बार कहीं और से ऐसे बाजू का फील होता है कि जिस तरह पावर कॉरिडोर्स में भी मुख्तलिफ हल्के हैं जो अपनी मुख्तलिफ ओपिनियन रखते हैं और चीज़ें आगे ऊपर नीचे होती रहती है। खैर अल्लाह ताला सबके लिए आसानी पैदा करे, खासतौर पर जो खवातीन पोलिटिकल रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद, असलम जावेद और उन सबके लिए भी आसानी पैदा होनी चाहिए। इन सब के बच्चे हैं, फैमिलीज़ हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद तो कैंसर सर्वाइवर हैं, उनकी तबीयत भी ठीक नहीं रहती और कई महीनों से सारे 7 8 माह से 6 माह से अपनी मुश्किलात में हैं, जेलों में हैं। उन सबके लिए आसानी पैदा होनी चाहिए। मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब को दोबारा गिरफ्तार किया गया तो उनकी एक स्टेटमेंट आई, उन्होंने कहा कि मुझे मुल्क की एक अहम और ताकतवर तरीन शख्सियत ने ये कहा था कि अभी आप जो करता धरता है इस निज़ाम की, ये कहा कि आप 9 मई में इन्वॉल्व नहीं है। इसमें लोगों की चहमुखियाँ चल रही हैं, मुख्तलिफ बाज़ लोगों का ख्याल है कि शायद आर्मी चीफ की तरफ से इशारा किया गया, लेकिन कोई ऐसी उसको सपोर्टिंग एविडेंस नहीं मिलती, ऐसी एविडेंस नहीं मिल रही अभी तक कि उनकी चीफ सबसे कोई मुलाकात हुई हो। अब एंकर और व्लॉगर मुनीफ फारूक ने यह दावा किया है कि गालिबन इनका कोई DGISI जो इस वक्त हैं उनके साथ कोई रब्ता रहा होगा, क्योंकि पहले जब ये वज़ीर ख़ारजा थे उस वक्त भी ये नेशनल सिक्योरिटी के इजलासों में और ज़ाहिर उस वक्त भी ये उनका रोल था DGISI का, जनरल नदीम अंजम का। जब ये जनरल फैज़ के हटाने के बाद इमरान खान दौर में रहे हैं चंद माह, तो उसमें शायद इनका एक ताल्लुक था, उसमें कोई इनका रब्ता हुआ होगा या इस तरह की बात होगी। यानी इसकी तरदीद की जा रही है कि आर्मी चीफ ने ये बात की शाह महमूद कुरैशी। लेकिन बहरहाल ये बात तो ठीक है कि शाह महमूद कुरैशी साहब का कोई ताल्लुक नहीं 9 मई से, बिल्कुल कैटेगोरिकली ये दुरुस्त बात है। इनके मुखालिफिन भी, इवन जो उनकी केसेस पे काम कर रहे हैं सरकारी वकला भी, वो भी प्राइवेटली ये कहते हैं कि ताल्लुक कोई नहीं है शाह महमूद कुरैशी साहब का। वो थे ही नहीं यहाँ पे पंजाब में, कराची में थे और उनकी उनकी बेगम वहाँ पे आगा खान अस्पताल में एडमिट थी और वहीं पर जाके उन्होंने जो वीडियो पैगाम जारी किया वो उन्होंने सिर्फ पोलिटिकल एहतजाज का था। और उनका वैसे भी एक मिजाजन भी मखदूम शाह महमूद कुरैशी इस तरह के एजिटेटर और ऐसा नहीं है, लेकिन बस अनफॉर्चुनेटली उनके लिए सख्त टाइम हो रहा है, मुश्किल वक्त गुजर रहा है उनके लिए। पेशावर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने एक अहम फैसला किया था, जिसे बल्ले का निशान उन्होंने वापस किया और उस फैसले को इलेक्शन कमीशन के फैसले को मुअत्तल किया। लेकिन मुअत्तल करके फैसला सुना नहीं दिया गया, यानी ऐसा नहीं हुआ कि भाई वो ख़त्म ही हो गया फैसला उसका, मुअत्तल किया गया था। और ये था कि 9 जनवरी तक उसके बाद डिवीजनल बेंच सुनेगा उसे। तो एक ये बहुत ही माकूल बात है। उस पर जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून वाले लोग और IPP जहांगीर तरीन और शाह महमूद कुरैशी ने, शहबाज शरीफ ने भी उस पर सख्त तनकीद की और गैर ज़रूरी तनकीद
کہ پشاور ہائی کورٹ کس طرح ملک بھر کے فیصلے کر سکتے ہیں. بھائی ہائی کورٹس میں کیسز یہ پہلا کیس تو نہیں ہے, اور نیشنل لیول کے بہت سارے کیسز ہائی کورٹس فیصلے کرتی ہیں اور ہائی کورٹ کے فیصلے سنے جاتے ہیں. لاہور ہائی کورٹ کے کئی فیصلے پورے ملک کی خواتین پہ, آپ کو یاد ہوگا جسٹس عائشہ ملک نے ایک فیصلہ کیا تھا خواتین ایویڈنس کے حوالے سے, 2 فنگر کیس جو ہے وہ پورے پاکستان کی یعنی کروڑوں خواتین پہ امپلیمنٹ ہوا, اور بے شمار کیس اس طرح ہوتے ہیں. تو نہایت فضول اور بالکل ایک لاجانی اور بیکار ان کی تنقید تھی. مریم نواز نے بھی, سب کو تکلیف اصل میں یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ جو الیکشن کمیشن نے ایک ورسٹ اور سیاہ فیصلہ کیا تھا, اور بیسیکلی پی ٹی آئی کی سیاست کو ختم کرنے کی ایک کوشش کی تھی, ایک باقاعدہ ایک سازش کی گئی تھی, اس سازش کو ہائی کورٹ نے کیوں ختم کیا, کیوں ریلیف دیا. اب اس پہ الیکشن کمیشن نے اپیل کیا سپریم کورٹ نے, اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے بھی کیس فوری طور پہ سماعت کے لیے, یعنی ابھی 2 دن تو سپریم کورٹ بیٹھ نہیں رہی, اگر وہ بیٹھ رہی ہوتی, یہ کاز لسٹ چل رہی ہوتی تو مے بی آج یا کل میں ہی کر لیتے, لیکن 2 جنوری کو اس کے لیے رکھ دیا گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب 9 جنوری کو لاہور ہائی کورٹ کا, پشاور ہائی کورٹ کا ڈویژنل بینچ اس کیس کو سنے گا, تو یہ بڑی ٹھیک بات تھی. 9 جنوری تک ہی اس کو معطل کیا گیا تھا. ڈویژنل بینچ سنتا, ڈویژنل بینچ کو سن لینا چاہیے, اور موجودہ سپریم کورٹ کے جو سارے سینئر جج صاحبان ہیں, چاہے وہ جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ ہوں, سردار طارق مسعود ہوں, جسٹس منصور علی شاورہ ہوں, اطہر منلہ ہوں, یہ سب تو بلیو اس بات پہ کرتے ہیں کہ ہائی کورٹ سے ہو کے کیس ہمارے تک آنا چاہیے. تو جب ہائی کورٹ میں ڈویژنل بینچ 9 جنوری کو سن رہا ہے تو آپ 2 جنوری کو پہلے کیوں کیس سن رہے ہیں؟ تو بہرحال سپریم کورٹ نے کیس کو فکس کر دیا. اب دیکھیں سپریم کورٹ سے کیا معاملہ کیا برآمد ہوتا ہے. سپریم کورٹ ہی کا ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے. جسٹس جواد خواجہ سابق چیف جسٹس پاکستان تھے, وہ ملٹری کورٹس میں سویلین ٹرائل کے خلاف گئے تھے پٹیشن لے کے, جس کا فیصلہ آ چکا ہے. 5 رکنی بینچ نے ان کو نائل بالکل اس قانون کو اڑا دیا تھا اور اسے غیر قانونی بھی قرار دے دیا تھا سویلین ٹرائل کو. اب اس پہ جو اپیل ہوئی ہے, اب پتہ ہے کورٹ نے پروسیجر ایکٹ کے تحت یہ جو سوموٹو کیسز ہیں 1843 والے, ان سب پہ اپیل کی ایک سہولت موجود آ گئی ہے. تو اس پہ جو بینچ بنایا گیا, سردار طارق مسعود اس کو لیڈ کر رہے ہیں, قاضی فیاض عیسیٰ اس بینچ کا حصہ نہیں بنے. اس بینچ میں اعتراض ہوئے, جب پہلے دن سماعت ہوئی تھی اس پہ بھی اعتراض کیے تھے وکلاء نے کہ آپ, سردار طارق مسعود کو کہا تھا کہ آپ تو اپنا مائنڈ شو کر چکے ہیں, اپنی اوپینین اس کیس سے پہلے شو کر چکے ہیں, تو آپ کو اس کا حصہ نہیں بننا چاہیے. سردار طارق مسعود نے رد کر دیا اس بات کو, انہوں نے کہا نہیں میں نہیں کرتا, جو کرنا ہے کرے, میں بیٹھا ہوں, میں نہیں جاتا. تو بڑا یہ روٹ انداز میں انہوں نے کہا, جس پہ بڑا ناپسند بھی کیا گیا, تنقید بھی ہوئی. اب جواد خواجہ صاحب نے خط لکھا ہے, انہوں نے اس بینچ پہ اعتراض کیا. انہوں نے کہا پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کو ایک 7 رکنی بینچ, چونکہ 5 رکنی بینچ تھا, اس کے بعد 6 بجے 7 رکنی بینچ کو اس کو لیڈ کرنا چاہیے, اس کیس کو سننا چاہیے 7 رکنی بینچ کا. چونکہ جسٹس اجاز الحسن اپنے خط میں لکھ چکے ہیں, جنہوں نے قاضی فیاض عیسیٰ کو کہا تھا کہ کمیٹی میں یہ طے ہوا تھا کہ یہ کانسٹیٹیوشنل چونکہ میٹر ہے, اہم کیس ہے, بڑا کیس ہے, تو اس کو 7 رکنی بینچ سنے گا, اور اس کو چیف جسٹس آف پاکستان اس کو لیڈ کریں, اور سردار طارق مسعود اس بینچ کا حصہ نہ ہو, چونکہ وہ اپنی پہلے اپنی رائے بیان کر چکے ہیں. جواد خواجہ کے ہاتھ پہ کیا آتا ہے اب یہ پتہ نہیں, لیکن بہرحال بات اصولی طور پر ٹھیک ہے, کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ پر بھی جب اعتراض کیا گیا تھا کہ اب جواد خواجہ رشتہ داری ہے وہ الگ ہو گئے تھے, تو سردار طارق مسعود پہ جب اعتراض ہوا اسی کیس میں ہی جو پہلے چلا یہ کیس, اب سردار طارق مسعود پہ اعتراض ہے, تو ان کو اس جج کا, اس بینچ کا, کیونکہ بہت اہم کیس ہے, اس کا حصہ نہیں بننا چاہیے, ان کو الگ ہو جانا چاہیے, اور قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کو ہمت کرنی چاہیے, جرأت کر کے خود اس کیس کو کرنا چاہیے. وہ ہر کیس میں تو اپنے پاس لگا لیتے ہیں کیس اپنے پاس, اور یہ جو بڑا کیس ہے جس میں ان کا ایک چیلنج ہے, صحیح معنوں میں چیف جسٹس کو اس کو لیڈنگ فرام دی فرنٹ کے حساب سے کھیلنا چاہیے, تو ان کو یہ کیس کو خود سننا چاہیے اور بڑا 7 رکنی بینچ بنانا چاہیے. میں سمجھتا ہوں بہت ہی معقول بات ہے. نور بخاری معروف اداکار ہیں, فلم اداکارہ, آج کل بھی وہ کچھ عرصے کے لیے آؤٹ ہو گئی تھی, لیکن پھر ٹی وی پہ آ کے مارننگ شوز وغیرہ اور مختلف پروگرامز وغیرہ کرتی رہتی ہے. اب ان کے بارے میں خبر رہی ہے کہ وہ سیاست میں حصہ لے رہی ہیں. استحکام پاکستان پارٹی کی طرف سے وہ الیکشن تو نہیں لڑ رہی, لیکن خواتین کے مخصوص نشستوں میں امیدوار ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اون چودھری جو پہلے عمران خان کے بڑے دوست تھے, قریبی دوست تھے, اور وہ نور بخاری پہلے بھی ان کی اہلیہ رہ چکی تھی, پھر ڈائیورس ہوئی, پھر نور بخاری کی ایک اور شادی بھی ناکام ہوئی, اب وہ دوبارہ اہلیہ ہیں, ان کی شادی ہو گئی ہے اون چودھری سے. تو اون چودھری کی وجہ سے ہی ان کو رکھا گیا, لیکن اس کی خواتین کی لسٹ میں ان کا تیسرا نام ہے سارہ بخاری, ان کا اصل نام چونکہ سارہ ہے, اس وجہ سے رکھا گیا ہے. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ وہ اتنی سیٹیں استحکام پاکستان پارٹی جیتی ہے, اگر وہ 8-9 سیٹیں جیتے تو غالباً پھر 3 سیٹیں ان کو مل جائیں گی, کیونکہ 3 سیٹوں کے حساب سے چوتھی سیٹ ملتی ہے, تو میرے خیال 9 یا 10 سیٹوں کے بعد ان کو 3 سیٹیں مل سکیں گی. تو نور بخاری ایم این اے بنتی ہیں یا نہیں بنتی, لیکن اپنے خامد کی وجہ سے بار پالیٹکس میں ان کی انٹری ہو گئی. اور یہ ایک مزے کی بات ہے کہ پہلے وہ بشرا بی بی کی مریدہ تھیں, اور ان کی وجہ سے ہی اون چودھری کے ساتھ, اور پھر اون چودھری کی وجہ سے عمران خان کا بشرا بی بی سے تعلق بنا تھا. اب وہ جو پیر صاحبہ ہیں بشرا بی بی, ان کی وہ الگ ہے, ان کی پالیٹکس الگ کشتی میں ہے, اور نور بخاری الگ کشتی میں چل رہی ہے, وہ ایک اپنا معاملہ ہے. اور مسلم لیگ نون اور ایم کے ایم کی
معاملہ چل رہا تھا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا، وہ شہباز شریف کراچی پہنچے ہیں، وہ NA 242 پہ شہباز شریف نے اپنے کاغذات جمع کرائے ہیں، وہاں پہ MKM کے بھی ڈاکٹر فاروق صاد لڑ رہے ہیں اور لوگوں کے بھی وہاں پہ نام آ رہے ہیں، تو MKM اس سیٹ پہ انکار کر رہی ہے، اعتراض کر رہی ہے، وہ ظاہر ہے شاید طرف برگینی کے لیے ایسا کر رہا ہوگا، وہ سیٹ کو نہیں چھوڑ رہے، لیکن اگر یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوتی، شہباز شریف والی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوتی، تو پھر کراچی میں مسلم لیگ نون اور MKM کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو سکے گی، تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ کیا اس کا معاملہ بنتا ہے نہیں۔ شیخ رشید کے حوالے سے کل ہم نے ولاگ میں بات کی تھی، ان کو بتایا تھا کہ لطیف کھوسہ کا ان کے جو بیان آیا اس پہ اعتراض لوگوں نے کیا ہے کہ ایڈیٹڈ بیان ہے اور شیخ صاحب کو عمران خان ناراض ہیں یعنی، اب وہ اس عمران خان کی طرف سے ابھی نہیں آیا، لیکن بیرسٹر گور خان نے اپنی اسٹیٹمنٹ میں کہا ہے کہ جس نے پریس کانفرنس یا انٹرویو دیا تھا ان کو ہم الیکشن سیٹ کے لیے کنسیڈر نہیں کر رہے، اور انہوں نے کہا کہ شیخ صاحب کو تو الگ پارٹی ہے، وہ ظاہر اپنی پارٹی پہ ٹکٹ لڑیں گے، الیکشن لڑیں گے، لیکن ہم نے ابھی ان کو حمایت کرنے کا فیصلہ نہیں کیا، تو ابھی تک یعنی عمران خان کی طرف سے کوئی گرین سگنل نہیں بنا شیخ صاحب کو، اب ملا، اور شیخ صاحب کو گرین سگنل نہ ملا PTI کی طرف سے تو یہ 100% یقینی ہے کہ الیکشن بری طرح ہار جائیں گے، تو شیخ صاحب بھی پورا زور لگائیں گے، اب دیکھیں کیا بنتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔